السلام علیکم، دعا نالج میں خوش آمدید۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر قائم کی گئی ہے۔ نمبر ایک، گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں۔ نمبر دو، نماز قائم کرنا۔ نمبر تین، زکوٰۃ ادا کرنا۔ نمبر چار، حج کرنا۔ اور نمبر پانچ، رمضان کے روزے رکھنا۔ صحیح بخاری۔